शाह जहां का दौर है। शाह जहां ने ख्वाब में देखा कि मैंने एक मस्जिद बनाई। ख्वाब में देखा एक मस्जिद बनानी है मैंने, और वो मस्जिद शाहजहां ने अर्श आजम पे देखा। शाहजहां ने वो मस्जिद अर्श आजम पे देखा। इससे बहुत निकात आपको मिलेंगे, बस आप उसको समझते जाएंगे। वजाहत तो नहीं हो सकेगी क्योंकि हजरत आएंगे तो गुफ्तगू खत्म हो जाएगी। अब आप तवज्जो फरमाएं, शाहजहां ने अर्श पे एक मस्जिद देखी ख्वाब में, इस तरह की मस्जिद उसने तामीर करनी है। तो शाहजहां ने पूरे ऐलान कर दिया सब तरफ, भाई इंजीनियर जो है ना वो आए, और आने के बाद जो मैंने ख्वाब में मस्जिद का नक्शा देखा है अर्श पर, उस तरह बनाए। तो ख्वाब मैं देखूं कोई और बनाए, कैसे हो सकता है? तो बेचारे सब अपने अपने तौर पे बनाते रहते, दिमाग लगाते रहते, लेकिन कोई भी बंदा कामयाब ना हो सका, सब रिजेक्ट करता जाता शाहजहां। फिर उसके बाद क्या हुआ, एक अल्लाह के वली मजजूब रहते थे, आजकल जहां चांदनी चौक है दिल्ली में, वही वो बैठते थे। एक इंजीनियर बड़ा परेशान था, उनका मुरीद था। बाबा ने पूछा, बेटे परेशान क्यों है? वो कहा, हजरत वो बादशाह ने पता नहीं कौन सा ख्वाब देखा और कौन सी मस्जिद का नक्शा चाहता है, तो वो हम बनाते रिजेक्ट कर देता है। फरमाया उसको पसंद जो आएगा ना नक्शा, मैं जानता हूं, इधर आ। वो मजजूब ने अपनी चादर उस इंजीनियर के सर पे डाली, तो वो मुशाहिदे में अर्श आजम को देखने लगा, और उस पर जो मस्जिद थी वो जल्दी जल्दी से नक्शा बनाने लगा। नक्शा जब बनाया, उन्होंने चादर हटाई, नक्शा मुकम्मल हो गया था। बाबा मैं कहाँ था? कहा जहां भी था तेरा काम हो गया, जाके पेश कर। बादशाह के सामने पेश की। बादशाह ने देखा ये तो वही मस्जिद है। कहा तू लाया कहाँ से? कहा माफ कीजिएगा, लाया कहाँ से ये छोड़िए, पसंद है या नहीं ये फरमाए। तो कहा यही तो वो नक्शा है जिसको मैं बनाना चाहता हूँ। काफी ठीक है, चलो बनाओ। तामीर मस्जिद होने लगी। उस वक्त एक बात यह भी हुई कि बादशाह ने कहा इस मस्जिद का संगे बुनियाद जो रखेगा उसके लिए जरूरी है कि वो तहज्जुद गुजार हो। बालिग होने से लेकर आज तक जिसकी कभी तहज्जुद फौत न हुई हो, बालिग होने से लेकर आज तक जिसकी कभी पहली तकबीर न छूटी हो, बालिग होने से लेकर आज तक जिसकी असर और इशा की सुन्नतें गैर मौक़िदा भी तर्क न हुई हो, वो इस मस्जिद की बुनियाद रखेगा। क्योंकि ये मस्जिद मेरे लिए निजात का जरिया होगी। सुबह से लेकर शाम तक सब खड़े रहे, बातें होती रही, लेकिन किसी ने बुनियाद न रखी। जब सूरज गुरूब होने को आया तो शाहजहां खुद आगे बढ़ा, उलमा ने बाजू पकड़ा, शर्त लगाई है तब वो जब तक पूरी नहीं होगी बुनियाद रखी नहीं जाएगी। शाहजहां की आंख में आंसू थे, कहने लगे अल्हम्दुलिल्लाह, बालिग होने से लेकर आज तक कभी मेरी तहज्जुद नहीं छूटी, कभी मैंने तकबीर उला तर्क नहीं की, और मेरी असर की सुन्नतें गैर मौक़िदा कभी नहीं छूटी। मुसलमानों, आज आप कहते हो कि हम बादशाह थे, आज बादशाह नहीं है। जब तक तुम नमाजों के इतने पाबंद थे तब तक तुम बादशाह थे। आज थोड़ी सी दौलत आती और चर्बी चढ़ती है तो तुम जिना की अड्डी आबाद करते हो, शराब की अड्डी आबाद करते हो। स्मार्ट मोबाइल हाथ में आ जाए तो पूरी पूरी रात स्क्रीन पर जिना के मनाजिर देखते हो। भीख नहीं मांगोगे तो क्या करोगे? कल का मुसलमान बादशाह होकर भी अल्लाह का वफादार था, रसूलुल्लाह का वफादार था, अमल भी था, अकीदा भी, दोनों चीजें अच्छी थी। तब तक इस मुल्क हिंदुस्तान पर भी इस्लाम का परचम लहराता था। आज मुसलमान ना अमल का मजबूत रहा, ना अकीदे का मजबूत रहा। अमल ऐसा हो गया, जुमा के दिन जाता है और 2 रकअत पढ़ के भाग जाता है, और अकीदा ऐसा हो गया, पान की दुकान लगाने वाला जिसको इस्तिंजा की सुन्नतें नहीं पता, वो कहता है नबी मेरी तरह है। जिसके रंग से बीवी बेजार है, कहता है नबी मेरी तरह है। और फिर जब ये बात कही जाए नबी तेरी तरह कैसे है, इसलिए कि तुझे देखकर तो कोई नमाजी भी नहीं बनता। हुजूर को देखकर लोग सहाबी बन गए। तो लोग कहते हैं जाहिरी तौर पे, हम कहते हैं नबी के जाहिरी की तो बात हो रही है, बातिन की बात करना तो अबू बकर सिद्दीक ने भी नहीं किया। हुजूर का बातिन तो अबू बकर भी नहीं जानते, हम क्या जाने। आका ने फरमाया या अबी बकरिन लम यारिफी हकीकतन गैर रब्बी, अबू बकर मेरी हकीकत को मेरे रब के सिवा कोई नहीं जानता। बहरहाल अर्ज ये कर रहा था, शाहजहां कहते हैं कि मेरी असर की सुन्नतें गैर मौक़िदा कभी नहीं छूटी। अब तवज्जो करें, अमल ऐसा, तकबीर उला कभी नहीं छूटी। कितने नमाज पढ़ते हैं मालदार लोग? माल आता है ना
تو پہلے مسجد سے ہم دور ہوتے ہیں، لیکن یاد رکھنا جو اللہ مال دینا جانتا ہے وہ چھیننا بھی جانتا ہے، جو برکت دینا جانتا ہے وہ اٹھانا بھی جانتا ہے۔ اس لیے اللہ کے غضب کو چیلنج مت کرو، گناہ مت کرو، عیاشی مت کرو، بدکاری مت کرو۔ رب تبارک و تعالیٰ کو منہ دکھانا ہے، اور اللہ برکتیں چھین لیتا ہے گناہوں کی وجہ سے۔ حضرت شاہ جہاں نے بنیاد رکھی، اب بنیاد رکھ دی گئی، مسجد بن گئی۔ جب مسجد بن گئی تو اب لوگ باتیں کرنے لگے، یہ شاہ جہاں اتنی سخت قید لگائی تھی سنگ بنیاد کے لیے، اب افتتاح کے لیے پتہ نہیں کتنی سخت قید لگائے گا، افتتاح کیسے ہوگا؟ مسجد بن گئی، مسجد بننے کے بعد شاہ جہاں نے مسجد کو تالا لگا دیا، حوض میں پانی بھر دیا، اور جو مسجد کا باہر ہے نا، یہ دلی کی جامع مسجد کی بات کر رہا ہوں، جو مسجد کا باہر ہے نا، وہاں اوٹے پہ مصلی بچھا کے 2 رکعت نفل پڑھی، اور مدینہ منورہ کی طرف رک کر کے کہا یا رسول اللہ حکم تھا مسجد بنانے کا، سو میں نے بنا دیا، لیکن مسجد آباد کرنے کا حکم کہ میں اس کو آباد رکھوں، اب یہ میرے ذمے پر نہیں ہے۔ مسجد کا افتتاح اس وقت ہوگا جب آپ خود تشریف لا کر یہاں نماز ادا کریں گے۔ اگر آپ آئیں گے تو مسجد کا افتتاح ہوگا، ورنہ قیامت تک کی مسجد تالا لگی رہے گی۔ آپ تشریف لائیں، قبول فرمائیں، مسجد کا افتتاح کریں۔ اب آپ مجھے بتائیں شاہ جہاں کا دور کب کا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پردہ فرمانے کے تقریباً 1200 سال کے بعد کا دور ہے شاہ جہاں کا۔ لیکن شاہ جہاں کا عقیدہ یہ ہے کہ قبر میں 1200 سال گزر جانے کے بعد بھی حضور زندہ ہیں۔ دلی سے میں فریاد کر رہا ہوں، حضور سن رہے ہیں، اور ان کو بلا رہا ہوں تو وہ آ بھی سکتے ہیں۔ یہ عقیدہ بادشاہ کا تھا، عوام کا تھا، خواص کا تھا، کب تک؟ جب تک انگریز ہندوستان میں آئے تھے۔ اب پتا چلا نبی مر کر مٹی میں مل گئی، عقیدہ کہاں سے آیا؟ یہ سہارنپور کا عقیدہ نہیں ہے، یہ عقیدہ قادیان کا نہیں ہے، یہ عقیدہ ندوہ کا نہیں ہے، یہ عقیدہ کہاں کا ہے؟ یہ عقیدہ برطانیہ سے آیا ہوا ہے، پرچار اس جگہ سے ہوا ہے، پرچار ان لوگوں نے کیا ہے، پرچار کی جگہ یہ ہے، لیکن عقیدہ آیا ہے یہ برطانیہ سے، انگلستان سے۔ یہ عقیدہ ہندوستانیوں کا نہیں ہے، یہ عقیدہ عربوں کا نہیں ہے۔ ارے عربوں کا یہ عقیدہ ایسے ہو سکتا ہے کہ صدیق اکبر نے رسول پاک کے پردہ فرمانے کے 2.5 سال کے بعد کہا کہ میرے انتقال کے بعد میرا جنازہ رسول اللہ کے قدموں میں رکھنا، اور حضور سے کہنا ابو بکر زندگی بھر ساتھ رہا تو مزار میں بھی قدموں میں سونا چاہتا ہے، اگر حضور اجازت دے تو مجھے حضور کے قدموں میں دفن کر دینا، اور اجازت نہ دے تو مسلمانوں کے قبرستان میں دفن کر دینا۔ قبر کے اندر سے بھی کوئی اجازت دے سکتا ہے؟ ہاں دے سکتا ہے، یہ صدیق اکبر کا عقیدہ ہے۔ الخصائص الکبریٰ میں امام سیوطی نے لکھا ہے، پتا چلا کہ یہ جو عقائد تمہارے اندر آئے نا، تقویت الایمان والا عقیدہ، حفظ الایمان والا عقیدہ، براہین قاطعہ والا عقیدہ، یہ سارے عقائد کے ذمہ دار پرچار مولویوں نے کیے ہیں۔ یہ عقیدے لانے والے انگریز ہیں، تن کے گورے من کے کالے انگریز ہیں یہ، ورنہ ہمارے عقائد کیا تھے؟ عوام کا بھی عقیدہ تھا، حضور کو بلائیں اگر چاہے تو آئیں گے۔ شاہ جہاں نے کہہ تو دیا، کئی دن گزر گئے، روز دروازہ کھلتا، صبح کو حوض دھویا جاتا، پانی پھینکا جاتا، نیا پانی بھرا جاتا، بس کسی کو نماز پڑھنے کی اجازت نہ تھی۔ شب جمعہ میں شاہ جہاں نے خواب دیکھا کہ حضور تشریف لائے، مسجد کے اندر اترے، اترنے کے بعد حضور نے بیٹھ کے وضو کیا، حضور آئے تو حضور کو وضو کی ضرورت کیا ہے، لیکن حضور نے وضو کیا، وضو کرنے کے بعد حضور نے نماز پڑھی، آنکھ کھلی، غسل کیا، علماء کو، سادات کو، مشائخ کو اور سپاہی کو لے کر لال قلعے کے راستے سے جامع مسجد آئے۔ اندر سے راستہ تھا، اب بھی ہے، تو آئے تو کہا کہ جمعہ کی نماز سے مسجد شروع کر دو۔ علماء نے کہا کیوں؟ آپ نے تو کہا تھا جب تک حضور نے کہا حضور آ چکے۔ کہا یہ خوشبو نہیں دیکھتے حضور آ رہے، خوشبو آ رہی ہے۔ کہا خوشبو تو آ رہی ہے لیکن شاہ جہاں کوئی دلیل چاہیے علماء کو۔ تو کہا میں نے خواب میں حضور کو وضو کرتے بھی دیکھا ہے حوض پہ، تو جب حوض پر آئے تو اب بھی پانی بہ رہا تھا۔ اس دن سے لے کر آج تک جہاں حضور نے بیٹھ کے وضو کیا تھا اب بھی
اس جگہ پہ جالی لگا دی گئی. جا کر کے دلی کی جامع مسجد دیکھ لو, آج کل سے جالی نہیں لگی, اسی دور سے لگی ہے جالی. اور لکھا ہوا ہے کہ یہ جگہ حضور علیہ السلام کے وضو کرنے کی جگہ ہے. فارسی میں لکھا ہوا ہے, آج بھی آپ جا کے دیکھ سکتے ہو. وہاں کسی کو بیٹھنے کی اجازت نہیں ہے, جالی لگی ہوئی ہے, آج بھی لگی ہوئی ہے. اب آپ مجھے بتائیں کہ حضور آ کر مسجد کا افتتاح کرتے ہیں, سارے علماء نے اتفاق کیا. تو یہ عوام اور خواص کا عقیدہ کب تک تھا؟ 1857 سے پہلے تک تھا.